वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह ताला ने खुशियाँ अता की हैं तो खुशियों के मौके पर ज़रूर खुशी का इजहार कीजिए, क्योंकि खुशी इंसान की फितरी ज़रूरत है। आप सल्लल्लाहु को भी जब भी कोई खुशी हासिल होती तो आप सल्लल्लाहु का चेहरा इस तरह चमकता जैसे चाँद का कोई टुकड़ा हो। एक सहाबी कहते हैं कि एक दफ़ा मैंने देखा कि आप सल्लल्लाहु बैठे हुए हैं और साथ 14वीं का चाँद है। तो वो सहाबी कहते हैं कभी मैं चाँद को देखता, कभी आप सल्लल्लाहु को, कि दोनों में से खूबसूरत कौन है। तो फिर सहाबी कहते हैं कि मैं इस नतीजे पर पहुंचा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चाँद से भी ज़्यादा खूबसूरत हैं। और सहाबा किराम कहते हैं कि जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे की जो रौनक और चमक होती थी तो उससे हम समझ जाते थे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत ज़्यादा खुश हैं। ये रियाज़ुस सालिहीन में आया है। फिर इसी तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मदीना से शरीफ लाए तो वहाँ के लोग 2 त्यौहार मनाते थे। तो अल्लाह ताला के रसूल ने फरमाया कि अब अल्लाह ने तुमको इनसे 2 बेहतर दिन अता फरमाया है, यानी ईद उल फितर और ईद उल अज़हा। जहन नशीन कर लें कि अल्लाह के रसूल ने सिर्फ 2 ईदों का ज़िक्र किया है कि साल में 2 खुशी के त्यौहार हैं। नंबर 1 ईद उल फितर और नंबर 2 ईद उल अज़हा। तीसरी किसी ईद का ज़िक्र नहीं है। लिहाजा साल के इन 2 इस्लामी त्यौहारों में खुशी और मुसरत का इजहार करो। और इनमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इन अयाम में खाने पीने और बाहम खुशी का लुत्फ़ उठाने और अल्लाह को याद करने के लिए ये दिन मुकर्रर किए गए हैं। और इन दिनों में रोज़ा रखना, यानी ईद के दिन में रोज़ा रखना मकरूह है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इससे मना फरमाया है। अब ईद के दिन हमने क्या काम करने हैं जो सुन्नत तरीके के मुताबिक हैं। नंबर 1 ईद के दिन गुस्ल करना है। नंबर 2 खुशबू लगानी है। ये सिर्फ मर्दों के लिए है कि मर्द खुशबू का इस्तेमाल करेंगे, जबकि ख़वातीन ऐसी खुशबू इस्तेमाल करेंगी कि जो कोई दूसरों तक जाने वाली नहीं है, जैसे पाउडर वगैरह। और इसी तरह मिसवाक करना। फिर यह है कि ईद के रोज़ अच्छे कपड़े पहनना मुस्तहब है। हज़रत इब्ने अब्बास से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ईद के रोज़ सुर्ख धारियों वाली चादर पहना करते थे। और जब इंसान नया सूट पहने, नया लिबास पहने तो सबसे पहले अल्लाह ताला की हम्द व सना बयान करे और ये दुआ जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिखाई है ज़रूर पढ़े। नया लिबास पहनने की दुआ, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी कसानी मा उवारी बिही औरती व अतजम्मलु बिही फ़ी हयाती। सारी तारीफ़ और हम इस अल्लाह के लिए है जिसने मुझे ये कपड़े पहनाए जिससे मैं अपनी सतर पोशी करता हूँ और जो इस ज़िंदगी में मेरे हुस्न जमाल का ज़रिया भी है। तो क्या करना है, लिबास पहन के आजिज़ी इख्तियार करके ये दुआ पढ़नी है। अगर किसी को ये दुआ याद नहीं है तो वो ये दुआ ज़रूर याद कर लें। फिर ये है कि जो शख्स भी नया लिबास पहनते हुए ये दुआ पढ़ेगा तो अल्लाह ताला इसको ज़िंदगी में भी और मौत के बाद में भी अपनी हिफाजत और निगरानी में रखेगा। फिर ये है कि कपड़े पहनते हुए भी सुन्नतें हैं। नंबर 1 जब भी कपड़े पहने तो झाड़ के पहने, बिस्मिल्लाह करके पहने और दाईं तरफ से पहने। यानी आप लिबास पहन रहे हैं, आप कुर्ता शलवार कमीज़ कुछ भी आप पहन रहे हैं तो आप क्या करेंगे, दाईं तरफ से पहनेंगे। फिर इसी तरह जब आप कंघी करेंगे, आप आंखों में सुरमा डालेंगे, आपने कोई इयर रिंग्स पहनी हैं या मर्द हजरात हैं जैसे घड़ी अंगूठी वगैरह, ये चूड़ियाँ ख़वातीन पहनेंगी, यानी कोई भी चीज़ जो आपने पहनी है सुन्नत तरीके के मुताबिक बिस्मिल्लाह पढ़ के दाईं तरफ से पहननी है। और जब आप सुन्नत तरीके के मुताबिक अमल करेंगे तो इंशाल्लाह आपकी खुशियाँ भी दोहरी हो जाएंगी और आपको इस चीज़ का सवाब भी मिलेगा और आपको दिली खुशी भी होगी कि हम अल्लाह के रसूल की सुन्नत के मुताबिक ये काम कर रहे हैं। फिर ये है कि सही बुखारी की हदीस में है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सफ़ेद लिबास पहना करते थे। यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख़ुद भी सफ़ेद लिबास पसंद किया और अपनी उम्मत के मर्दों के लिए भी यही तरगीब दी कि वो सफ़ेद लिबास पहना करें। मर्दों के ऊपर लिबास में क्या हराम है, नंबर 1 रेशमी लिबास और नंबर 2 सोना। ये 2 चीज़ें उम्मत मुसलमान के मर्दों के ऊपर हराम है। और औरतों के ऊपर भी कुछ चीज़ें हराम है, जैसे औरतें ऐसा लिबास नहीं पहनेंगी जो कि बारीक हो या बहुत ज़्यादा तंग हो, सादा लिबास पहनेंगी। फिर ये है कि जब लिबास पहन लिया है तो दूसरों को दुआ भी देनी है जो अल्लाह के रसूल ने सिखाई है, इल्बस जदीदन व आइश हमीदन व मुत शहीदा। यानी नया पहनो, तारीफ़ वाली ज़िंदगी बसर करो और शहादत की मौत नसीब हो। फिर ये है कि नया लिबास पहन के दूसरों को दुआएं भी दें, ख़ुद भी दुआ पढ़ें, दूसरों को भी दुआएं दें। और ये है कि जो बड़े घर में जितने भी हैं या जो भी आपको रास्ते में मिले उन सबको सलाम करें और सबसे दुआएं भी समेटें। फिर इसी तरह ईद उल फितर के लिए
جب جانے لگیں تو کوئی بھی میٹھی چیز کھانا سنت ہے۔ حضرت انس بن مالک فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عید الفطر کے دن کھجوریں کھائے بغیر عیدگاہ کی طرف نہیں جاتے تھے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تاک کھجوریں کھاتے تھے، اسے بخاری نے روایت کیا ہے۔ یعنی کھجوریں میسر ہوں تو وہ کھا لیں، ورنہ کوئی بھی میٹھی چیز جو آپ کے علاقے کے مطابق گھروں میں تیار کی جاتی ہے، خواہ وہ کسٹرڈ ہو، حلوہ ہو، کھیر ہو، سویاں ہوں، یا کوئی بھی ایسی چیز ہو تو وہ کھا کے مسجد جائیں گے۔ پھر اسی طرح یہ ہے کہ جو عید کی نماز ہے وہ بستی سے باہر کھلے میدان میں پڑھنا سنت ہے، اور نماز عید کے لیے خواتین کو بھی عیدگاہ میں لے جانا چاہیے۔ حضرت ام عطیہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا کہ دونوں عیدوں کے دن ہم شرعی عذر والی اور پردہ نشین یعنی تمام عورتوں کو عیدگاہ میں لائیں تاکہ وہ مسلمانوں کے ساتھ نماز اور دعا میں شرکت کریں۔ البتہ حیض والی عورت نماز نہ پڑھے، سے بخاری نے روایت کیا ہے۔ اگر عورتوں کے باہر جانے سے فتنہ نہ ہو اور عورتوں کے لیے نماز پڑھنے کی عیدگاہ میں جگہ اگر بنائی گئی ہے تو عورتیں وہاں پہ جا کے نماز ادا کریں گی، لیکن اپنے آپ کو لپیٹ کے جائیں گی، اپنے آپ کو ایک مسلمان عورت کی حیثیت سے ڈھانپ کے جائیں گی۔ پھر اسی طرح کہ نماز عید کے لیے پیدل جانا اور واپس آنا سنت ہے۔ حضرت عبداللہ بن عمر فرماتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم عیدگاہ پیدل جاتے اور پیدل ہی واپس تشریف لاتے، سے ابن ماجہ نے روایت کیا ہے۔ پھر یہ کہ عیدگاہ جاتے ہوئے بکثرت تکبیریں کہنا بھی سنت ہے۔ ان تکبیروں میں کون سی ہے؟ اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ واللہ اکبر وللہ الحمد۔ پھر اسی طرح ایک اور ہے اللہ اکبر کبیرہ والحمد للہ کثیرہ وسبحان اللہ بکرۃ واصیلا۔ تو جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھا رہے تھے تو کسی صحابی نے پیچھے سے جب یہ دعا پڑھی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ کس نے یہ دعا پڑھی ہے؟ تو صحابی نے کہا کہ اللہ کے رسول میں نے پڑھی ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس دعا کی وجہ سے میں نے دیکھا ہے کہ آسمان کے دروازے اللہ نے کھول دیے تھے۔ پھر یہ ہے کہ مسنون تکبیروں کے الفاظ جو بیان کیے گئے تھے وہ آپ کو بتا دیے گئے ہیں۔ عید کی نماز تاخیر سے پڑھنا ناپسندیدہ ہے، یعنی عید الفطر کی نماز تاخیر سے تھوڑی پڑھی جائے گی، جبکہ عید الاضحیٰ کی نماز جلدی پڑھی جائے گی۔ عید الفطر اور عید الاضحیٰ کی نمازیں 2 رکعت ہیں۔ حضرت عمر بن خطاب کہتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے مطابق عید الاضحیٰ کی نماز 2 رکعت، عید الفطر کی نماز 2 رکعت ہے اور مسافر کی نماز 2 رکعت ہے۔ جمعہ کی نماز 2 رکعت ہے اور یہ مکمل نماز ہے، کم نہیں ہے۔ نماز عید کے لیے اذان ہے، نہ ہی اقامت۔ عید کی نماز میں پہلے نماز پڑھنا اور پھر خطبہ دینا مسنون ہے۔ نماز عید سے پہلے یا بعد میں کوئی نفل یا سنت نماز نہیں ہے، اور نماز عید سے پہلے صدقہ فطر ادا کر دینا چاہیے، کیونکہ جو صدقہ نماز عید پڑھنے کے بعد ادا کیا جائے گا وہ عام صدقہ ہوگا، وہ صدقہ فطر نہیں ہوگا۔ پھر یہ ہے کہ نماز کے بعد تقبل اللہ منا و منکا کے الفاظ ایک دوسرے کو کہنا یہ سنت سے ثابت ہیں۔ پھر یہ ہے کہ عیدگاہ جانے اور آنے کا راستہ بدل کے آنا چاہیے، یعنی جاتے ہوئے اور طرف سے اور واپس آتے ہوئے اور طرف سے آنا سنت ہے۔ پھر یہ ہے کہ ہمارے ہاں ایک غلط روایت ہے، ہم نے بھی بچپن میں یہ سنا تھا کہ اگر جمعے والے دن عید آ جائے تو یہ بڑا بھاری سال ہوتا ہے، رزق میں تنگی ہوتی ہے، یا قحط آتا ہے، یا کچھ اس طرح کے الفاظ، تو یہ سنت سے ثابت نہیں ہے۔ اللہ کے رسول نے ایسی کوئی بھی حدیث بیان نہیں کی، بلکہ آتا ہے کہ اگر جمعے کے روز عید آ جائے تو دونوں پڑھنے بہتر ہیں، لیکن عید پڑھنے کے بعد اگر جمعہ کی بجائے صرف ظہر کی نماز ادا کی جائے تو تب بھی درست ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کیا ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تمہارے لیے آج کے دن میں 2 عیدیں، ایک عید اور دوسرا جمعہ اکٹھی ہو گئی ہیں، یعنی 2 عیدوں سے تشبیہ دی گئی ہے۔ جو چاہے اس کے لیے جمعے کے بدلے عید ہی کافی ہے، لیکن ہم دونوں یعنی جمعہ اور عید کی نماز ادا کریں گے۔ اور اگر کسی کو عید کی نماز نہ مل سکے یا بیماری کی وجہ سے عیدگاہ نہ جا سکے تو اسے 2 رکعت تنہا ادا کر لینی چاہیے گھر میں ہی۔ پھر یہ ہے کہ نماز عید ادا کرنے کے بعد بچوں کو عیدی ضرور دیں تاکہ بچے اپنی جائز قسم کی جو تفریح ہے اور کھیلوں میں حصہ لے سکیں، کیونکہ سنت رسول سے بھی ثابت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم
جو حضرت عائشہ کو لے کے تو ان کو کرتب بھی دکھایا کرتے تھے جب حبشی آ کے کرتے تھے۔ ایک بیان میں آتا ہے کہ حضرت عائشہ کا بیان ہے کہ عید کا دن تھا، کچھ لونڈیاں بیٹھی وہ اشعار گا رہی تھی جو جنگ بعث کے متعلق انصار نے کہے تھے، اور یہ وہ عورتیں نہیں تھیں جو گانے بجانے والی تھیں بلکہ عام بچیاں تھیں۔ اسی دوران حضرت ابوبکر تشریف لائے اور بولے، نبی کے گھر میں یہ گانا بجانا؟ نبی نے فرمایا، ابوبکر رہنے دو، ہر قوم کے لیے ایک تہوار کا دن ہوتا ہے اور آج ہماری عید کا دن ہے۔ یعنی عید کے دن اگر کوئی بچیاں بیٹھ کے کچھ اشعار وغیرہ پڑھ رہی ہیں تو وہ پڑھ سکتی ہیں۔ پھر اسی طرح ایک بار عید کے دن کچھ حبشی بازیگر فوجی کرتب دکھا رہے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کرتب خود بھی دیکھے اور حضرت عائشہ کو بھی اپنی آڑ میں لے کر دکھائے۔ آپ نے ان بازیگروں کو شاباش بھی دیتے جاتے تھے۔ حضرت عائشہ دیکھتے دیکھتے جب تھک گئیں تو آپ نے فرمایا، اچھا اب جاؤ۔ تو یہ ساری چیزیں سنت سے ثابت ہیں کہ عید کے دن جو خوشی ہے اس کو صحیح طرح اس کو منانا چاہیے، اور اگر کوئی تفریح وغیرہ ہو تو اس میں بھی جا سکتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ ہم سب کو عید کی خوشیاں نصیب کرے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔